बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 हिजरी 17 रमज़ानुल मुबारक को एक मार्का हुआ जिसका नाम ग़ज़वा बदर है। बदर के अंदर 2 फ़ौजें जमा हैं, एक तरफ कुफ़ार हैं, एक तरफ मुस्लिमीन हैं। और काफ़िरों का लीडर अबू जहल है, रबीआ बिन उतबा है और बेशुमार काफिर हैं। और इस तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उन सब के सरदार हैं। और काफिरों की तादाद 1000 है और उनके पास बेशुमार ज़िर्रे हैं, बेशुमार तलवारें हैं, 100 घोड़े हैं, 700 ऊँट हैं। और इस तरफ यानी मुसलमानों के पास 6 ज़िर्रे थी, 6 तलवारें, 2 घोड़े, 70 ऊँट हैं। और अब जंग शुरू हो गई है कि मुसलमानों ने अल्लाह के आसरे पर, अल्लाह की मदद पर भरोसा करते हुए जंग शुरू कर दी। काफिरों की तरफ से एक शख्स आया और इधर से हजरत उमर का एक गुलाम गया और वो गुलाम शहीद हो गया। और दूसरा शहीद मुसलमानों का हुआ कि वो चश्मे से पानी भर रहा था कि किसी काफिर ने तीर मारा और वो शहीद हो गया। और उसके बाद काफिरों की तरफ से 3 बंदे निकले, उतबा, शैबा और वलीद। और इस तरफ से अंसार के 3 आदमी निकले। जो उतबा था उसने तकब्बुर में कहा, तुम कौन हो? तो इन्होंने कहा कि हम अंसार हैं। और उसने तकब्बुर में हुजूर को मुखातब होकर कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमारे मुकाबले में कोई बड़े ख़ानदान के लोग भेजो, उनके साथ मुकाबला करेंगे। तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हमज़ा को भेजा, हज़रत अली को, हज़रत उबैदा को भेजा। हज़रत हमज़ा ने उसी उतबा को मार दिया और हज़रत अली ने उतबा के बेटे वलीद को भी मार दिया। और उसके बाद हज़रत उबैदा जो थे, ये थोड़े बूढ़े थे। जो शैबा था उसने आपकी पिंडली काट दी, जिसकी वजह से आप ज़ख्मी हो गए। फिर हज़रत अली ने उस शैबा को भी कत्ल कर दिया। अब अरब के सरदार मारे गए। फिर यकबारगी हमला एक दूसरे पर हुआ, जंग शुरू हो गई। मुसलमानों ने जो जज्बा उस जंग में दिखाया वो तारीख क़यामत तक याद रखी जाएगी। मुसलमानों ने बेसरो सामानी में जंग शुरू की थी। अब जब जंग लड़ी जा रही है तो काफिरों के सर कट कट कर गिर रहे हैं और कोई भाग रहा है और कोई छुप रहा है, कोई पनाह मांग रहा है। उमैया बिन खल्फ जो हज़रत बिलाल को तकलीफ़ें देता था, उसने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का तरला किया कि मुझे बचा लो। लेकिन हज़रत बिलाल और कुछ अंसार ने कहा नहीं, हमने इसको आज नहीं छोड़ना। फिर ऐसा ही हुआ कि उन्होंने उस पर हमला किया। हज़रत अब्दुर्रहमान ने बड़ी बचाने की कोशिश की, लेकिन हज़रत बिलाल और अंसार ने मार दिया। और अबू जहल को 2 छोटे बच्चों ने मारा कि जो बच्चे मैदान जंग में खड़े हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ से पूछ रहे थे कि बताओ ए चाचा जान कि अबू जहल कहाँ है? तो हज़रत अब्दुर्रहमान ने कहा था कि तुम्हारा उसके साथ क्या काम? तो उन्होंने कहा था कि उसने नबी अलैहिस्सलाम को गालियां दी है, आज या वो बचेगा या हम बचेंगे। तो फिर उन 2 बच्चों ने उस जालिम को, उस फिरौन को भी कत्ल कर दिया। ये वाकया मशहूर है। और इसी दौरान फरिश्तों की मदद आई कि सहाबा फरमाते हैं कि हम तलवार सीधी करते थे, काफिर का सर कट कर गिर जाता था। और बाज काफिरों के मुंह पर और जिस्म पर कोड़ों के निशान देखे गए। कोड़े तो मुसलमानों के पास नहीं थे। और फिर बेशुमार लोगों ने देखा कि फरिश्तों की मदद आई। और फरिश्तों की मदद क्यों ना आती? क्योंकि इस जंग की रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात अल्लाह से दुआएं मांगते रहे और कहते रहे, ए अल्लाह, अगर ये शहीद हो गए तो क़यामत तक कोई तेरा नाम लेवा कोई नहीं होगा। और इतनी खुशू खुजू से दुआ मांगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर मुबारक कंधों से नीचे गिर गई। हज़रत अबू बकर ने कहा, हुजूर बस करें, अल्लाह ज़रूर वादा पूरा करेगा। वही वादा था मदद का। फिर इस जंग के अंदर 14 मुसलमान शहीद हुए और 70 काफिर मारे गए।
اور پھر وہ ان کے 70 قیدی ہوئے عرب کے بڑے بڑے جگرے جو تھے، بڑے بڑے سردار تھے، وہ مارے گئے اس جنگ کے اندر۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس جنگ کا سبب کیا بنا کہ وہ مسلمان جو کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کرتے تھے، انہوں نے یہ جنگ کیوں کی؟ اس کے مختلف سبب ہیں۔ پہلا سبب یہ تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے آل و اصحاب مکے سے ہجرت کر کے مدینے آ گئے، مدینے آنے کے باوجود کفار نے پیچھا نہیں چھوڑا، انہوں نے طرح طرح کی شر انگیزیاں کی، اور حتیٰ کہ ایک واقعہ یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کی چراگاہ کے اونٹ کافروں نے چوری کر لیے، اور مسلمانوں کا جینا حرام کیا ہوا تھا کہ جہاں کوئی مسلمان ہوتا ان کو تنگ کرتے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے تجارت کے لیے گئے، تو حضرت سعد نے اس کافر کو کہا کہ مجھے کعبے کا طواف کرنے دیا جائے۔ اس نے کہا کہ شرع عام طواف کرنے کی اجازت نہیں ہے، دوپہر کے وقت کوئی سردار نہیں ہوگا، میں تمہیں طواف کروا دوں گا۔ حضرت سعد طواف کے لیے جا رہے ہیں، ابو جہل راستے میں آ گیا، اس نے کہا کہ تم طواف کروانے اس کو لے کر جا رہے ہو، یہ تو ہمارے دشمن ہے، اور وہ کافر بھی ابو جہل کے ساتھ مل گیا۔ تو پھر حضرت سعد نے غصے سے ان کو کہا تھا کہ اس کافر کو کہ تو نے بھی مر جانا ہے، حضور نے کہا تھا، اور اگر تم نے ہمیں طواف کی اجازت نہ دی، اللہ کی عبادت کی اجازت نہ دی، ایسے تنگ کرتے رہے، تو تمہارا وہ راستہ جو شام سے مکے آتا ہے وہ مدینے سے گزر کر آتا ہے، ہم روک لیں گے۔ لیکن مسلمان کسی پہ زیادتی نہیں کرتا۔ تو مشہور یہ بیان کیا جاتا ہے کہ ابو سفیان کا قافلہ لوٹنا تھا، مسلمانوں نے لوٹنا نہیں تھا۔ واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ جب مسلمانوں کے قافلوں کو، مسلمانوں کی چراگاہ کو اور مسلمانوں کو کفار تنگ کرتے تھے، تبلیغ کرنے نہیں دیتے تھے، جو بھی قبیلہ مسلمانوں کا ساتھ دیتا تھا کفار اس کو تنگ کرتے تھے، تو پھر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پھر ہم بھی تھوڑا سا ان کو تنگ کر لیں، ہم بھی ان کو دکھائیں کہ ہمارے پاس طاقت ہے، ہم اتنے کمزور نہیں ہیں۔ مشہور ہے کہ نبی علیہ السلام نے چند اصحاب کو بھیجا کہ تم نے کفار کے قافلوں پہ نظر رکھنی ہے۔ وہ نظر رکھنے کے لیے گئے، کافروں نے ان کو دیکھ لیا، تھوڑا سا ان کا جھگڑا ہوا، ادھر سے مسلمانوں نے تیر چلایا، وہ عمر بن الحضرمی کو جا کر لگا، وہ ان کا سردار تھا، وہ مارا گیا۔ جو کافر بچے تھے وہ مکے گئے اور انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا کہ مسلمانوں نے ہمارا سردار مار دیا۔ اس دن کافروں نے شور مچانا شروع کر دیا تھا کہ خون کا بدلہ خون سے لیں گے، لیکن انہوں نے خون کا بدلہ پھر خون دے کر ہی لیا۔ مسلمانوں نے بدر میں ان کے سب مار دیے تھے۔ واقعہ ہے کہ ابو سفیان کا قافلہ نبی علیہ السلام نے روکا۔ وہ کچھ اس طرح ہے کہ ابو سفیان شام سے واپس آ رہا تھا، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چند احباب کو کہا کہ ہم اس قافلے پہ نظر رکھیں گے اور اس کو روکیں گے تاکہ کافروں پہ دہشت ہو جائے، تاکہ وہ ہمیں دین اسلام اور اسلامی حکومت قائم کرنے میں تنگ نہ کریں، روکے نہ، شر انگیزیاں نہ کریں، آئے دن مسلمانوں کو تکلیفیں نہ دیں۔ ابھی نکلے ہی تھے، ابو جہل کو پتہ چلا، ابو جہل نے ایک ایلچی بھیجا مکے کے اندر ایمرجنسی کی صورت میں، اور اس ایلچی نے جاتے ہی عرب کے رواج کے مطابق اپنے اونٹ کے کان اور ناک کاٹ دیا اور شور مچانا شروع کر دیا کہ مسلمانوں نے تمہارا تجارتی قافلہ لوٹ لیا، اور پھر ہر طرف شور ہی شور ہوا۔ تو انہوں نے لشکر تیار کیا، لیکن ابو سفیان نے قافلے کو بچا لیا، راستہ تبدیل کیا اور مکے پہنچ گیا۔ لیکن ابو جہل جیسے کافروں نے کہا کہ اب ہماری تعداد بہت زیادہ ہے، ہم نے مسلمانوں کو تکلیف دینی ہی دینی ہے، اب مسلمانوں کو نیست و نابود کرنا ہی کرنا ہے۔ اسی ارادے سے بدر لشکر لے کر آئے تھے، لشکر کا جو حشر ہوا تھا وہ آپ نے سن لیا۔ پھر ان کے جو 70 قیدی تھے ان کے ساتھ نبی علیہ السلام کا سلوک کتنا پیارا تھا۔ نبی علیہ السلام نے مشاورت کرنے کے بعد جو فیصلہ کیا، کہا کہ فدیہ دو اور چھوڑ دیا، اور کہا کہ جن کے پاس فدیہ نہیں
ان کو بھی چھوڑ دیا، اور جن کو لکھنا آتا تھا کہا کہ انصار کے 10 بچوں کو لکھنا سکھا دو، تمہیں اجازت ہے۔ اسلام کتنا رحم دل ہے کہ غزوہ بدر کا جو سبب تھا وہ یہی تھا کہ کفار اسلام کا راستہ روکتے تھے، کفار مسلمانوں کی تجارت روکتے تھے، منافقین مدینے میں رہتے تھے، ان کو کہتے تھے کہ نبی علیہ السلام کو شہید کر دو، ان کو اپنے شہر سے نکال دو، اور یہودی جو نبی علیہ السلام سے سلو کرتے تھے ان کو بھی ابھارتے تھے۔ اس طرح کے یہ سارے معاملے ہوئے، اسی وجہ سے غزوہ بدر ہوا، اور اس بدر کے اندر پھر مسلمانوں نے جس جان نثاری سے اسلام پہ قربانیاں دی وہ تا قیامت یاد رکھی جائیں گی۔ اللہ تعالی ہمیں بھی صحابہ کرام کے جذبوں میں سے جذبہ عطا فرمائے۔